السلام علیکم میں ہوں محمد شہزاد اور آپ دیکھ رہے ہیں مسافر ہوں یاروں آج کافی عرصے کے بعد جو ہے میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں اور اس ویڈیو بنانے کا مقصد بھی جو ہے وہ آپ لوگوں کو فارمیشن شیئر کرنا آپ سے کہ الحمدللہ ابھی جرمنی کا میرا یہ ویزا لگ گیا ہے ایک سال کے لیے تو یہ ویزا جو ہے میں نے جمع کرایا تھا پندرہ جولائی کو میں نے سبمٹ کیا تھا اپنا پاسپورٹ اور میرا پاسپورٹ امبیسی میں سولہ جولائی کو پہنچا چوبیس جولائی ٹوئنٹی فورتھ یعنی پچھلے مہینے کی چوبیس تاریخ کو مجھے میسج آ گیا تھا امبیسی سے کہ آپ کا پاسپورٹ ہم نے ریٹرن کر دیا ہے تو اس حساب سے اگر دیکھیں تو آٹھ دن میں یہ ویزا لگا ہے یہ میرا جرمنی کا دوسرا ویزا تھا اس کے علاوہ اوورال جو ہے اگر یوکے کو ایڈ کریں انکلوڈ کریں شنجن میں پہلے جب میں نے یوکے کا لیا تھا تو اس وقت یہ یوکے شنجن میں تھا تو اس کو اگر ایڈ کریں تو یہ میرا گیارمہ ویزا ہے اور اگر اس کو ایکسکلوڈ کر دیں تو یہ میرا دسوان شنجن کا ویزا ہے میں نے اسپیشلی جو ہے وہ پوسٹ کیا تھا فیس بک پہ اور بہت سارے لوگوں نے کمنٹس اس پہ کیے ماشاءاللہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ شاید مجھ سے بہتر جانتے ہیں بہت نالج رکھتے ہیں اور کافی سارے لوگوں نے جو کچھ جو ہے وہ خیالیں مزائیہ باتیں بھی کی کچھ نے اپنی کم علمی جو ہے وزار کی جو ایکچولی وہ اپنے آپ کو زیادہ ہوشیار ثابت کرنا چاہتے تھے لیکن وہ ان کو الٹی پڑ گئی تو بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ جب بھی آپ کوئی کمنٹس کریں تو اگلے بندے کو انڈر ایسٹیمیٹ نہ کریں اور اخلاق اور تہذیب کے دائرے میں رہتے ہوئے آپ کمنٹس کریں اگر آپ کو کچھ پوچھنا ہے تو آپ بلا جیجے کا آپ کوسچن کر سکتے ہیں لیکن کوسچن کرنے کا انداز بھی جو ہے وہ کوسچن کرنا یا سیکھنا یا نالج میں اضافے کے لیے ہونا چاہیے وہ کسی کا مذاق اڑانے کی تحقیر کرنے کی کسی کی جو ہے وہ جاب کرنے کا آپ کا مقصد یا لہجہ یا الفاظ نہیں ہونے چاہیے تو بہت سارے لوگوں نے پوچھا جی آپ کا ویزا کیسے لگا ہے کیا کیا ڈاکومنٹ ہے اور کیا کیا کتنی فیس ہے آ, بہت سارے میرے بھائی تو اس چیز کو جو ہے سمجھتے ہیں کہ یہ وہ پوچھتے ہیں جی کیا پرائس ہے بھائی میرے میرا جو سلسلہ ہے وہ میں اپنا ویزا خود پروسیس کرتا ہوں مجھے کسی ایجنٹ کے پاس نہیں جانا پڑتا کسی کو پیسے نہیں دینے پڑتے میں اپنے ڈاکومنٹس خود ارینج کرتا ہوں بہت امبیسی میں سبمٹ کرتا ہوں اور مجھے جو خرچہ آتا ہے وہ صرف امبیسی فیس ہوتی ہے یا اپوائنٹمنٹ کی فیس ہوتی ہے تو اس اگر دیکھا جائے تو میرا ویزا تو آپ لوگوں کی سوچ سے بھی کم ہی ہوتا ہے اس کا خرچہ جو ہے کاسٹ جو ہے مطلب ہے یہاں سے ابھی جو میں نے ویزا لیا ہے سعودی عرب سے یہ میرے ساڑھے پانچ سو ریال اس کا خرچہ آیا ہے ٹھیک ہے جس میں سے نوے یورو جو ہیں وہ امبیسی کی ویزٹ ویزا کی فیس ہے اور باقی جو ہیں وہ اپوائنٹمنٹ کی اور ان کے جو ہے وہ پروسیسنگ چارجز ہیں جو ایجنسی امبیسی نے اترائز کی ہوئی ہے اس کے جو ویزا پروسیسنگ چارجز ہیں تو اوور یعنی ٹوٹل ملا کے تو یہ تقریباً پاکستانی روپوں میں اگر دیکھیں تو میرا خیال ہے کوئی چالیس ہزار بنتے ہیں اب بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اس بات کو ان کو یہ بات سمجھ نہیں آتی ہے کہ یہ چالیس ہزار میں ویزا یورپ کا وہ بھی اور ایک سال کا ویزا بھائی میرے یہ ڈیپینڈ کرتا ہے امپیسی پہ کہ وہ آپ کو پندرہ دن کا دیتی ہے آپ کو تین مہینے کا دیتی ہے چھ مہینے کا دیتی ہے یا دو سال کا دیتی ہے یا پانچ سال کا بھی دے سکتی ہے یہ ایمبیسی پہ ڈپینڈ کرتا ہے اور فیس ان کی یہی ہے اب پندرہ دن کا دیں گے تو بھی ان کی نائنٹی یورو فیس اور فورٹی یورو جو ہے وہ اپوائنٹمنٹ فیس ہوگی آپ جن اب وہ ڈاکومنٹس کے حساب سے یا آپ کے ویزے کے یوزت کے حساب سے دیکھیں گے کہ آپ کتنا ٹریول کرتے ہیں اس حساب سے آپ کو وہ ویزا دے دیں گے اب میرا اس سے پہلے جو جرمنی کا ویزا تھا وہ مجھے تقریباً ساڑھے دس مہینے کا تھا میرا کیونکہ میرے پاسپورٹ کی ویلیڈیٹی کم تھی اس لیے انہوں نے مجھے اتنا دیا اس سے پہلے جو میرے پاس فرانس کا ویزا تھا تو فرانس والوں نے مجھے چھ مہینے کا ویزا دیا تھا تو میں اس پہ فرانس گیا نہیں تھا اس لیے میں نے دوبارہ اپلائی نہیں کیا فرانس سے کہ وہ کچھ ابجیکشن نہ لگا دیں کہ آپ ویزا ہم سے لیتے ہیں لیکن ہمارے کنٹری کا وزٹ تو آپ کرتے نہیں ہیں اس لیے میں دوبارہ نہیں گیا اور لاسٹ ٹائم بھی جب میں جرمنی میں گیا تو آخری سمجھے آخری ویک تھا اس ویزے کا تو میں نے انٹری ماری کہ اگر نیکسٹ سے ویزا لینا ہے تو یہ نہ ہو کہ یہ بھی بولیں کہ بھائی ویزا تو ہم ہم نے آپ کو دیا تھا لیکن آپ ہمارے جو ہے وہ ملک میں تو گئے نہیں تو اس لیے میں نے جا کے تو انٹری ماری آخری ویک میں جرمنی میں اور جرمنی سے ہو کے میں اسپین گیا اور اسپین سے واپس ایک ایک ہفتہ باقی تھا تو میں واپس آ گیا تو آتے ہی میں نے میرا پاسپورٹ رینیو کرانا تھا وہ میں نے پاسپورٹ رینیو کرایا اور پاسپورٹ رینیو کرانے کے بعد میں نے جو ہے وہ دوبارہ ویزا اپلائی کیا اور الحمدللہ مجھے جو ہے وہ ایک سال کا ویزا انہوں نے ابھی دیا ہے تو اس پہ کچھ لوگ جو ہے وہ کمنٹس کر رہے تھے ایک بھائی جو ہے انہوں نے بولا بھائی آپ اس پہ نائنٹی ڈیز کا ویزا ہے آپ کا میں نے پھر ان کو بتایا بھائی آپ شاید مجھے نہیں جانتے ہیں تو اس لیے آپ کو پتہ نہیں ہے یہ میرا کوئی پہلا ویزا نہیں ہے اور نہ ہی میں جو ہے وہ کبھی پہلے یورپ گیا ہوں جو آپ سمجھتے ہوں گے کہ پہلی دفعہ لیا ہے اور اس کو پتہ نہیں ہے کچھ تو یہ ویزا ایک سال کا ہے اور اس پہ میکسیمم جو ہے وہ ایک ٹرپ میں آپ نائنٹی ڈیز سٹے کر سکتے ہیں تو ان بھائی کی انڈرسٹینڈنگ یہ تھی کہ آپ صرف نائنٹی ڈیز ہی ایک سال کا جو ویزا ہے اس میں صرف نائنٹی ڈیز ہی سپینڈ کر سکتے ہیں شنجن ایریا میں تو پھر میں نے ان کو ذرا سمجھایا تو پھر چپ کر گئے اس طرح بہت سارے لوگوں نے کمنٹس کیے جی یہ اے اے اتنے میں کتنے کیسے لگ گیا ویزا اور کیسے نہیں بھائی چان بات یہ ہے کہ ویزا جو ہے وہ لگتا ہے کسی بیس پہ ٹھیک ہے ڈاکومنٹس بیس پہ جو ہے یہ شینجن کا ویزا جو ہوتا ہے موسٹلی ڈاکومنٹس بیس ہوتا ہے یہاں سے اب اب میں نے صرف میں نے انٹرویو دیا ہے اگر کسی ویزے کا تو وہ میں نے دیا ہے یو ایس اے کا امریکہ کے ویزے کا میں نے صرف انٹرویو دیا ہے باقی جتنے ویزے بھی میں نے لیے ہیں میں نے صرف اپنے ڈاکومنٹس جو ہے وہ امبیسی میں بھیجے ہیں میری پرسنل اپیرنس کہیں نہیں تھی تو یہ چیز ایک کلیئر آپ کو کر دوں کہ پرسنل اپیرنس کے بغیر اور ڈاکومنٹس بیس یہ ویزے شنجن کے ہوتے ہیں یہاں پہ مجھے ابھی پاکستان کا آئیڈیا نہیں ہے کچھ امبیسیز وہاں پہ جو پرسنل اپیرنس جو ہے ریکوائیڈ ہے وہاں پہ لیکن یہاں سعودی عرب میں پرسنل اپیرنس ریکوائیڈ نہیں ہے آپ کو جو ریکوائیڈ ان کے ڈاکومنٹس ہیں وہ ارینج کر کے جو ان کے اتھرائز ایجنٹ ہیں ان کو آپ نے وہ ڈاکومنٹس دینے ہیں وہ آپ سے فالتو ڈاکومنٹس بھی نہیں لیتے اور کم بھی نہیں لیتے اگزیکٹ انہوں نے جو ان کو امبیسی کی طرف سے ہدایات ہیں اس کے مطابق ہی وہ آپ سے ڈاکومنٹس لیں گے تو یہ جو ہے ڈاکومنٹس اس میں میں آپ کو بتا دوں کہ کون کون سے بہت سارے دوست بھائی جو ہیں وہ ڈاکومنٹس کا بھی پوچھتے رہتے ہیں کہ کون سا ڈاکومنٹس لگتے ہیں اور کون سے جو ہیں وہ چیزیں ریکوائرڈ ہیں وہ ویزا لینے کے لیے بھائی جان ایک بات تو یہ ہے کہ ویزا پہلے لینے کے لیے آپ کی گراؤنڈ بننی چاہیے ہمارے لوگوں کو صرف یہ ہوتا ہے کہ بھائی میں ڈاکومنٹس رینج کر لیتا ہوں تو میرا ویزا لگ جائے گا بھائی جان جس طرح کوئی آپ کو فصل جو ہے وہ کاٹنے کے سے پہلے جو ہے بہت سارے پروسیس ہوتے ہیں یعنی آپ نے ہل چلانا ہے پانی دینا ہے بیج ڈالنا ہے اس کی دیکھ بھال کرنی ہے اس کے بعد چھ مہینے کے بعد جاپ آپ کی فصل پکے گی لیکن ہمارے جو بھائی ہیں ان کو جو ہے نا شام کو وہ سوچتے ہیں کہ صبح ہماری جو ہے شنجن میں ہونی چاہیے تو اس طرح نہیں ہوتا ہے آپ کو پہلے پلان کرنا ہے اپنی ٹریول ہسٹری بنانی ہے ٹھیک ہے اس کے بعد آپ جا کے یورپ کا ویزا اپلائی کر سکتے ہیں اگر امبیسیڈر کو آپ کورے پاسپورٹ پہ جا کے ویزا اپلائی کرتے ہیں تو آپ سے پوچھتا ہے کہ بھائی آپ کی تو کوئی ٹریول ہسٹری نہیں ہے آپ کیسے ٹورسٹ ہیں آپ نے اپنا کوئی پڑوسی ملک تو گھما نہیں ہے اور آپ یہاں سے سیدھی چھلانگ مار رہے ہیں شنجن میں یا یورپ اپنا امریکہ کینیڈا میں بہت سارے لوگ بعد میں مجھے بتاتے ہیں جی وہ میرا ریجیکٹ ہو گیا تو میں پوچھتا ہوں بھائی آپ کی ٹریول ہسٹری کیا تھی آپ کی پروفائل کیا تھی سیلری کتنی ہے آپ کی آپ کی بینک سٹیٹمنٹ کیا تھی تو وہ مطلب ہے اس کوالیفائی نہیں کرتے اس حوالے سے تو ظاہر ریجیکٹ ہی ہونا ہے اس لیے جو بھائی بھی اپنا یہ ارادہ رکھتے ہیں وہ پہلے اس کی پلاننگ کریں اس کو جو ہے نا پراپر طریقے سے اپنی ٹریول ہسٹری بنائیں اپنے ڈاکومنٹس ریڈی کریں اور پھر آپ یہاں سے کر سکتے ہیں سعودی عرب سے یا دبئی سے پاکستان کی نسبت ایزی ہے وہاں پہ ڈاکومنٹیشن جو ہے وہ زیادہ ہے مطلب ہر بندے کے پاس وہاں, وہاں فائلر نہیں ہے ہر بندہ ہر بندے کے پاس بڑی کوئی بینک سٹیٹمنٹ نہیں ہے اس لیے جو ہے نا وہ وہاں پہ مشکل ہوتی ہے کمپنیوں کا لیٹر اور جن جاب لیٹر جو ہے این او سی وغیرہ وہ بھی اگر کوئی امپلائی ہے گورنمنٹ تو اس کے لیے این او سی چاہیے ہوتا ہے وہ بھی اس کو ایزیلی نہیں ملتا تو یہاں پہ جو ہے نا کمپنیاں لیٹر بھی دے دیتی ہیں کفیل بھی دے دیتے ہیں اور بندے کی بینک سٹیٹمنٹ بھی جو ہے نا وہ ارینج ہو جاتی ہے بہت سارے دوست تو ایسے ہیں جن کی اچھی انکم ہے لیکن بینک سٹیٹمنٹ نہیں ہے تو یہ چیزیں جو ہے نا آپ کو پہلے پلان کرنا چاہیے اور تیاری کرنی چاہیے اس کے بعد آپ ویزا اپلائی کریں آپ بغیر کسی تیاری کی ایسے ہی کسی کو پیسے دے کے یا کوئی آپ کو بولے میں آپ کا ویزا اپلائی کر دیتا ہوں تو بھائی وہ آپ کے پیسے ہی ضائع کرے گا آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا تو بہتر ہے کہ جب آپ پلان کریں تو پراپر پلاننگ کریں میں آپ کو ڈاکومنٹس بتا دیتا ہوں جو ڈاکومنٹس لگتے ہیں اس ویزے کے لیے آپ کی پہلے نمبر پہ آپ کو کمپنی کا جو ہے نا وہ لیٹر چاہیے کمپنی کا لیٹر میں آپ کی سیلری لکھی ہوگی آپ کی امپلائیمنٹ ڈیٹ لکھی ہوگی آپ کی پوزیشن لکھی ہوگی اور کب سے آپ کی جائننگ ڈیٹ لکھی ہوگی تو یہ چیزیں اور یہ چیمبر آف کامرس سے اٹیسٹ ہوگا آپ کا لیٹر اس کے بعد آپ کے پاس جو ہے وہ ہونی چاہیے ٹریول انشورنس آپ جتنے دن کے لیے جا رہے ہیں اتنے دن کی کام از کام ٹریول انشورنس ہونی چاہیے آپ کی ہوٹل بکنگ ہونی چاہیے وہ بھی انہی ڈیٹس کی ہونی چاہیے جن ڈیٹ کے لیے آپ نے اپنا ٹریول پلان دیا ہے یا آپ نے اپنی اور ایئر ٹکٹ آپ کی وہ بھی سیم اور میچ کرنی چاہیے ٹریول ہوٹل بکنگ کے ساتھ یہ نہیں کہ ایک دن بعد کی ہو یا ایک دن پہلے کی ہو اور اس سے میچ نہ کرے آپ کے جو آپ نے پلان دیا ہے یا آپ کی جو ہوٹل بکنگ ہے وہ اسے ایئر ٹکٹ سے آپ کی میچ نہ کریں اس کے بعد ہو گیا آپ کا جو کچھ امبیسیز ہیں وہ ان کو ریکوائرڈ ہوتا ہے آپ کے اکامے کی ٹرانسلیشن اس کو جو ہے ریزیڈنسی ادھر کہہ لیں یا اکامہ کہہ لیں اس کی ٹرانسلیشن آپ نے وہ بھی ساتھ لگانی ہوتی ہے جس پہ آپ کا ویزا کا مینشن ہوتا ہے کہ آپ کا ویزا کیا ہے آپ کا پروفیشن کیا ہے یہ چیزیں اور سیلری کے حوالے سے میں آپ کو بتا دوں کہ یہ سیلری کم از کم پانچ ہزار ریال جو ہے نا ہو تو پھر زیادہ چانس ہوتے ہیں اگر اس سے کم سیلری ہے اگر ٹریول ہسٹری ہے اس میں تو پھر کچھ چانس بنتے ہیں اگر پہلی دفعہ آپ کہیں گئے بھی نہیں ہیں اور پہلی دفعہ اپلائی کر رہے ہیں اور آپ کی ٹریول ہسٹری بھی کوئی نہیں ہے سیلری بھی آپ کی پانچ ہزار سے کم ہے تو پھر مشکل ہے ناممکن نہیں ہے لیکن مشکل ہے کیونکہ سیلری جو ہے نا وہ امبیسیڈر یہ بھی سوچتا ہے کہ یہ اگر اتنی ادھر لے رہا ہے تو اتنی تو ادھر جا کے اس کو آسانی سے مل جائے گی اور وہاں پہ پھر فیوچر بھی اچھا ہوگا تو یہ واپس کیوں آئے گا اس لیے وہ ویزا دینے میں تھوڑا ہچکچاتا ہے تو اگر سیلری زیادہ ہوگی تو اس کے دین میں ہوگا کہ یہ اتنی زیادہ سیلری اس کو ادھر نہیں ملے گی اس لیے یہ وہاں نہیں رکے گا یہ جسٹ وزٹ کرنے جا رہا ہے اور وزٹ کر کے واپس آ جائے گا اور سیلری سے والد سے بھی ہو گیا کہ سیلری ایک ریزنیبل اینڈ سم اماؤنٹ ہونی چاہیے اس کے بعد آپ کی جو بینک اکاؤنٹ ہے بینک سٹیٹمنٹ ہے اس میں بھی اینڈنگ بیلنس اینڈنگ ویلنس کا مطلب ہے جب آپ ویزا اپلائی کر رہے ہیں آپ سٹیٹمنٹ نکلوائیں گے اس سٹیٹمنٹ میں اگر آپ ادھر ہیں سعودی عرب میں تو پندرہ سے بیس ہزار ریال آپ کے اکاؤنٹ میں ہونا چاہیے اور اگر آپ پاکستان ہیں تو اسی حساب سے اگر دیکھیں تو پندرہ سے بیس لاکھ روپیہ آپ کے اکاؤنٹ میں ہونا چاہیے جو سٹرانگ آپ کی ٹائز شو کرے آپ کی جو ہے وہ جو ہے آپ کی ورتھ جو ہے وہ شو کرے کہ بندہ جو ہے اس کے پاس پیسے ہیں یہ گھومنے پھرنے جا رہا ہے اب جتنے کم پیسے آپ کے اکاؤنٹ میں ہوں گے اتنے کم چانس ہوں گے آپ کے اور یہ بھی ضروری نہیں ہے بہت ساری چیزوں میں میٹر کرتی ہیں صرف ایک چیز نہیں ہے کہ آپ کے اکاؤنٹ میں اگر چالیس لاکھ پڑا ہے تو آپ کو ویزا مل جائے گا نہیں بھائی اس میں اور بھی چیزیں ہیں کہ وہ یہ بھی سوچیں گے کہ یہ چالیس لاکھ اس نے کہاں سے اکٹھا کیا ہے اگر بندہ بے روزگار ہے اور اس کے اکاؤنٹ میں چالیس ہزار ہے تو اس کے لیے جو ہے نا وہ مشکل ہے صرف ایک چیز کوئی بھی ایک چیز جو ہے نا اس پہ بیس نہیں کرتا اگر فار ایگزامپل ٹریول ہسٹری نہیں ہے تو دوسرے جو معاملات ہیں اگر اس کے وہ اسٹرانگ ہیں وہ اس کی جاب اچھی ہے اس کی پوزیشن کمپنی میں اچھی ہے اس کی سیلری اچھی ہے سٹیٹمنٹ اچھی ہے تو ایک چیز کو شاید وہ اگنور کر دیں کہ یہ ٹھیک ہے اس کے پاس پیسے ہیں اور ابھی یہ اس کا دل کر رہا ہے جانے کو تو ٹھیک ہے لیکن اگر صرف آپ سوچیں کہ ایک ہی پوائنٹ ہے اگر میرے اکاؤنٹ میں پیسے بہت ہیں میرے سٹیٹمنٹ اچھی ہے تو مجھے ویزا مل جائے گا نہیں بھائی یہ چیز بھی نہیں ہے تو امید ہے کہ آپ کو ابھی کچھ انفارمیشن مل گئی ہوگی تو جو بھی پھر بھی آپ کے کوئی کوسچن ہیں تو آپ کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں لیکن پلیز وہی ریکویسٹ ہے کہ اپنا الفاظ کا چناؤ اچھا رکھیں تاکہ آپ کی تربیت کا بھی جو ہے وہ پتہ چلے کہ ما شاء اللہ جو ہے کسی اچھے خاندان سے ہیں کسی اچھے استاذ سے پڑھے ہیں اور کسی اچھے جو ہے وہ مائنڈ سیٹ والے لوگ ہیں تو دعاوں میں یاد رکھیں ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ جلد انشاءاللہ تو ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر کر دیں تھینک یو جزاک اللہ السلام علیکم